الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم میرے محترم بزرگو اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے پیارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اپنا آخری نبی بنایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت اپنی امت کے لیے نبی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک مشفق باپ کی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا اور اپنی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا اور آپ کے نمونہ زندگی کو اپنے لیے قابل نمونہ بنانا یہ انسان کی دنیا و آخرت کی کامیابی کی ضامن ہے اللہ رب العزت کی ذات کے بعد اگر کوئی ذات اس بات کی حقدار ہے کہ سب سے زیادہ اس سے محبت کی جائے انسان اس کے رنگ میں رنگ جائے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت ہے اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا لا يؤمن واحدكم حتى أكون أحب إليه من والدائه وولده والناس اجمعین تم میں کوئی شخص اس وقت تک کامل مؤمن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے والدین سے زیادہ محبوب بن جاؤں اس کی اولاد سے زیادہ محبوب بن جاؤں اور تمام لوگوں سے بڑھ کر محبوب بن جاؤں حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا اللہ کے نبی میں آپ کی ذات سے اپنی اولاد سے زیادہ محبت کرتا ہوں اپنے ماں باپ سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں لیکن اپنی جان سے زیادہ نہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لما تو من عمر تمہارا ابھی ایمان کامل نہیں ہوا حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ دیر غور فرمایا اور عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب میں اپنی جان سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں اپنی جان سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الان یعنی اب تمہارا ایمان کامل ہوا میرے عزیز بھائیوں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگی کا اگر ہم مطالعہ کریں اور ان کی سیرت کو پڑھیں تو ہمیں نظر آئے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرات صحابہ کرام اتنی محبت رکھتے تھے اتنی محبت رکھتے تھے کہ جو آج انسان جس کا تصور نہیں کر سکتا ایک صحابی ہیں بہت مشہور واقعہ ہے حضرت خبیب بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشرقین نے ان کو گرفتار کیا اور ارادہ کیا کہ ان کو سولی پر چڑھا دیں اور تختہ دار پر لے کر گئے اور سوال کیا کسی پتھر دل شخص نے کیا تم یہ چاہتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری جگہ پر ہوں اور تم اپنے گھر میں سکون و اطمینان کے ساتھ ہو تو حضرت خبیب بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں اس بات کو بھی پسند نہیں کرتا ہوں کہ میں اپنے گھر میں سکون کے ساتھ ہوں اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کانٹا بھی چپ جائے میں اس بات کو بھی پسند نہیں کرتا ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ایک غلام تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائے اور آپ نے ان کو اپنا بیٹا بنایا ان کے ماں باپ کو علم ہوا کہ ہمارا بچہ مکہ مکرمہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے تو والد صاحب اور چچا اللہ کے نبی کے پاس آئے اور آ کر کے آپ سے عرض کیا کہ ہمارا بچہ ہے یہ زید جو چاہے آپ لے لیجئے منہ مانگی رقم لے لیجئے لیکن ہمارے اس بچے کو آپ آزاد فرما دیجئے چھوڑ دیجئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور پوچھا ان کو پہچانتے ہو تو کہا ہاں پہچانتا ہوں یہ میرے والد ہیں اور یہ میرے چچا ہیں آپ نے اختیار دیا چاہو تو تم اپنے والد کے ساتھ چلے جاؤ اور چاہے تو میرے پاس رہو تو حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی محبت ہو گئی تھی اور آپ نے بھی ان کو ایسی محبت دی تھی کہ انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بعد میں کسی کو اختیار نہیں کر سکتا ہوں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی داستان تھی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ایک نمونہ تھا ایک صحابی تھے حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو پیارے ہو گئے تو ان کے لڑکے نے اپنے والد عبداللہ بن زید کو جو ایک کھیت میں کام کر رہے تھے انہیں جا کر خبر دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں تو انہوں نے دعا کی اللہ سے اور یہ دعا کی کہ اے اللہ میری بینائی کو سلب فرما لے اے اللہ میں اپنی ان آنکھوں سے میں کسی اور کو نہیں دیکھنا چاہتا سب سے پہلے میں اپنی ان آنکھوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا تھا جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں رہے میں کس کو دیکھوں گا اے اللہ میری بنا کو سلب فرما لے روایات میں آتا ہے کہ عمی علی مکان ہی اسی جگہ نابینا ہو گئے مشہور واقعہ ہے غذبۂ عہد میں ایک خاتون نے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہید ہونے کی خبر خبر اڑی تو ایک عورت نکلی تحقیق کرنے کے لیے اور معلوم کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال دریافت کرنے کے لیے تو کسی نے کہا کہ اے خاتون تیرے والد بھی شہید ہو گئے ہیں تیرا بیٹا بھی شہید ہو گیا ہے تیرا شوہر بھی شہید ہو چکا ہے تیرا بھائی بھی شہید ہو چکا ہے لیکن وہ ہر دفعہ یہ کہتی تھی یہ بتاؤ کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہوا اور جب اس کو بتایا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیر کے ساتھ ہیں عافیت کے ساتھ ہیں تو اس نے کہا کہ میں اللہ کے نبی کو دیکھنا چاہتی ہوں اور جب اس کی نظر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی اس کے دل کو اطمینان ہوا اس کے دل کو تسلی ہوئی اور اس نے کہا کل مصیبت ان جلل یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بعد ہر مصیبت ہی چھ اور ہر مصیبت حقیر اور معمولی ہے میرے بھائیو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیغمبر ہیں اور ہمارے نبی ہیں ہمیں یہ چاہیے اور آپ سے محبت کا یہ تقاضا ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود بھیجیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آپ کی تعظیم کریں آپ کے ساتھ ادب کا معاملہ کریں آپ کے ساتھ احترام کا معاملہ کریں آپ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آپ کے اہل بیت سے محبت کریں آپ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم حضراتِ صاحب کرام سے محبت کریں آپ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جس سے اللہ کے نبی کو نفرت ہے ہمیں بھی اس سے نفرت ہو آپ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آپ کے اخلاق کو اپنے اخلاق بنائیں آپ کی سیرت کو اپنی سیرت بنائیں آپ کی زندگی کو اپنی زندگی بنائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنی زندگی میں لائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آپ کے دین کی نصرت کریں آپ کے دین کی خدمت کریں آپ کے دین میں لگ جائیں اور جو الزامات اور شکوک و شبہات دین کے بارے میں پیش کیے جاتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پیش کیے جاتے ہیں ہم ان کی طرف سے دفاع کریں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہے اور یہی آپ کی محبت کا تقاضا ہے آج ضرورت اسی بات کی ہے اور اسی میں ہم سب کی کامیابی مزمر ہے اور پوشیدہ ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں کہنے سننے سے زیادہ کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین